وسلم. آمين آمين. ہماری اماں کو بھی صحت دے اور سب کے سلامت رکھے مولا. خیر ہو. ساری مائیں آصف دین جیسی ہو جائیں, ماں جیسی کہ اپنے باپ کو اپنے بیٹے کو نعت کی تعلیم دے رہے ہیں. ہر فیملی میں ایک نعت. میں اکثر پچھلے دنوں عید شو تھا تو انٹر کو انہوں نے میسج پوچھا کہ فرید صاحب 30 سالوں سے تھوڑا کی میسج ہے اینی سروس. میں کہا اور تو کچھ نہیں, دامن میں صرف کملی والے سے پیار کرتا ہوں. یہ ناطے لے جائیں گے ہم, اور کچھ نہیں ہمارے پلے. تو آپ گھر میں ضروری نہیں کہ آواز اچھی ہو نہیں ہو, اپنی فیملی میں بیٹھ جائیں پیر کے دن اور حضور کی محفل سجا لیا کریں. برکت ہو. سیدی